الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك من قبل وبما أنزل من قبلك وبما بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنزل القرآن على سبعة أحرف اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك ونبيك محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليه. اللہ تعالیٰ نے انسان کی ہدایت کے لیے دو عظیم سرمایے بھیجے ہیں، ایک کا نام قرآن کریم ہے اور دوسرے سرچشمے ہدایت کا نام اسوہ رسول ہے، جو سنت اور حدیث کے نام سے یاد کیے جاتے ہیں. وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ، اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم کفر سے ہمیشہ بچ کے رہو گے، جبکہ تمہارے ہاں وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَفِيكُمْ رَسُولُ، جب تک یہ قرآن مجید پڑھا جاتا ہو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور حیات، سیرت اور صورت، سنت اور حدیث موجود ہو. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ انسان اور بشر ہیں، ایک موعود زندگی مکمل کر کے دنیا سے تشریف لے گئے. البتہ آپ کی زندگی قرآن کریم کی تفسیر ہے، قرآن کریم کا محل ہے، اس میں قرآن نازل ہوا ہے اور قرآن کریم کے لیے اللہ نے کہا ہے کہ اس کا نازل کرنے والا بھی میں ہوں اور اس کی حفاظت کرنے والا بھی میں ہوں. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اگر کوئی شخص مکمل تعلق اور عقیدت سنت سے رکھے تو قرآن اول اور پہلے درجے میں عقیدے اور عمل کی بنیاد بنے گا، کیونکہ پیغمبر پر قرآن نازل ہوا اور آپ کی زندگی جاری و ساری ہوگی. اور اگر کوئی شخص قرآن سے بکمال تعلق رکھے تو سنت نبوی خود بخود اس کی زندگی میں تفسیر، تشریح، توضیح کی طرح سما جائے گی. جس طرح جسم میں روح ہے اور روح کے لیے جسم ضروری ہے، فرق صرف اتنا ہے کہ دنیا کے اندر جسم اصل ہے، روح تابع ہے، نظر نہیں آتی. آخرت کے اندر روح اصل ہو جائے گی، جسم تابع ہو جائے. تو آنن فانن، قبر میں، آسمان میں، برزخ میں، مثال میں وجود سرایت کر جائے گا. آخرت کا نظام دنیا کے بعض چیزوں کا بالکل برعکس ہے. جیسے دنیا میں ایک چیز کا وجود حسی ہوتا ہے، یہ روٹی ہے، یہ سالن ہے، یہ بکرا ہے، یہ درہم ہے، یہ دینار ہے، سونا چاندی. آخرت میں ان کی شکلیں بدل جائے گی. اس کو اول تو کہا اجر ثواب، فلہم اجر غیر مملون، ثواب من عند اللہ، اللہ تعالیٰ کے ہاں سے اس کا بہترین بدلہ ملے گا. بدلے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ایک شخص کو اپنی محبت پیش کی،
وہ پھر اپنے انداز سے پیش آئے گا. آپ نے اس کو ہاتھ سے پکڑا اور آپ نے سیڑھیوں سے اتارا, گاڑی میں بٹھایا, اس نے دیکھا, اس کو آرام مل گیا, خوشی ہو گئی. اب اس کا جتنا رفتار ہے اور توانائی ہے اور قوت بشریت ہے اور فکر ہے, اس کے مطابق وہ آپ کو مالا مال کرے گا. یہ کوئی سلوک کا طریقہ نہیں ہے کہ وہ آپ کو کہے کہ آپ بھی اس طرح سیڑھیوں سے اترنے لگے, میں آپ کو ہاتھ سے پکڑتا ہوں, اس طرح نہیں ہوتا. بلکہ اللہ جل جلالہ اجر اور ثواب نئی شان سے عطا فرماتے ہیں. اس کی شکل بھی تبدیل ہو جاتی ہے. مثلا ایمان, جس کو ہم کہتے ہیں اسلام, ایمان, عقیدہ, یہ کیا چیز ہے؟ اگر اللہ تعالی ہم کو ہمارا ایمان دکھا دے تو وہ کس رنگ میں ہوگا؟ قرآن کریم سے پتہ چلتا ہے کہ اس کا رنگ نور کا ہوگا, روشنی کا رنگ ہوگا, اس کا ایک چمک ہوگی. بالکل نور ہم یسا بین ایدی, چونکہ ایمان کا رنگ روشنی جیسا ہے. ایمان جب آخرت میں متشکل و متجسد ہو جائے گا تو وہ نور کی طرح ہوگا, نور ہی نور ہوگا. اس لیے نور کا اطلاق قرآن پر, اسلام پر, ایمان پر اور ان تمام حیات پر ہے جو ایمان کے وسائل ہے, ذرائع ہے, اساس ہے. عمل کیا چیز ہے؟ عمل انسان کا مختلف ہوتا ہے. ایک جلیل القدر صحابی عثمان ابن مظعون رضی اللہ تعالی عنہ, ہجرت کے بعد سب سے پہلے ان کا انتقال ہوا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہلایا, کفنایا, جنازہ پڑا اور رات کو قبر میں رکھ رہے تھے. آپ اس طرح آستین اوپر کر کے اور اس کو لے کر کے نیچے رکھ رہے تھے, ہاتھ مبارک چودھری کے چاند کی طرح چمک رہے تھے. صحابہ کو بڑا رشک آیا, ہر ایک سمجھتا تھا کہ اس کی جگہ ہم مر چکے ہوتے, اس اہتمام سے ہمارا جنازہ تدفین رخصتی ہو جاتی. تو ایک جلیل القدر صحابی نے کہا کہ یہ تو بخشا بخشایا ہے, آپ کو وہ بات پسند نہیں آئی. آپ نے کہا اس طرح باتیں نہیں کرتے, یہ آخرت میں داخل ہو گیا, ہم اس کے لیے اچھی امید رکھتے ہیں, لیکن دو ٹوک فیصلے کرنا, یہ تو میں پیغمبر ہوں, میں بھی نہیں سنا تھا. دو ٹوک فیصلے تو اللہ تعالیٰ کا کام ہے. تو میرے صحابی ہو کر میرے سامنے اتنی جرات کی باتیں کرتے ہیں, جیسے اس زمانے میں کوئی بھی مر جائے وہ شہید ہوگا, یعنی سیاستدان کی پارٹی کا ہے. شہید کون نہیں ہے جس کی سیاسی پارٹی نہیں, بس وہ شہید نہیں ہے. جرات بے باکی حد سے بڑھ گئی ہے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب یہ نہیں تھا کہ حضرت عثمان ابن مظعون کی مغفرت میں کوئی کمی ہے, بلکہ کہنے والے کی جرات کی اصلاح کرنے کی. اور یہ پیغمبر کا بہت بڑا مقام اور رتبہ ہے کہ وہ کسی موڑ پر بھی اصلاح سے پیچھے نہیں ہوتے. یہاں تک کہ اگر کوئی بات اصلاح کی قابل ہے اور نبی خاموش رہے تو علماء کہتے ہیں اس طرح ٹھیک ہے, نبی غلط چیز پر کبھی خاموش نہیں ہوتے. اب ایک شخص آتا ہے, میں بھی بیٹھا ہوں, ایک ساتھی بھی بیٹھا ہے, لوگ تو ان غریبوں کو اتنا پتہ نہیں ہوتا, وہ سب سے مسافہ کرتا ہے. عقل یہ ہے کہ مجلس میں جو بڑا ہوتا ہے سب سے پہلے آدمی اس سے ہاتھ ملائے, دوسروں سے ملائے تو بہتر ہے, ورنہ ضرورت نہیں. اب سوال یہ ہے کہ اس پر عموماً خاموش رہا جاتا ہے تو لوگوں میں تمیز اور تہذیب ختم ہوتی گئی.
یہ کہہ دینا ان کو کہ بھئی پہلے مجلس کا جو ذمہ دار ہے اس سے ہاتھ ملاؤ. یہ دل چاہیے اس کے لیے, مردانہ ہمت چاہیے. ہر پیر اور ہر مولوی اس چکر میں کہ لوگ خفن ہو جائے, لوگوں کو راضی رکھنا ہے بھلے شریعت ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے, وہ پاؤں تلے رون دی جائے, اس کی کوئی پرواہ نہیں. بائیں ہاتھ ملائے کوئی, بائیں طرف سے آئے, ننگے سر نماز پڑھے, پانچے ٹخنوں پہ پڑے رہے, پیر ایک مشرق میں ایک مغرب میں, جس طرح چاہے کھڑے رہے نماز ہو جاتی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات سنی حضرت عثمان بن مظعون کے بارے میں تو آپ نے ان کو کہا لا ادری ما یفعل بی وانا رسول اللہ, میں اپنے بارے میں بھی ایسے دو ٹوک فیصلے نہیں سناتا حالانکہ میں خدا کا پیغمبر ہوں, تمہیں کیا حق ہے ایسی باتیں کرنے. وہ صحابی بڑے متفکر ہو گئے, حیران ہو گئے, اور حضرت کی تنبیہ سے انہوں نے یہ سمجھا کہ شاید حضرت عثمان ابن مظعون کی موت اور خاتمہ میں کچھ کمی واقع ہے. اسی صحابی نے خواب دیکھا کہ ایک چشمہ ہے اور اس سے پانی بہ رہا ہے, اور کہا جاتا ہے کہ یہ عثمان ابن مظعون کا چشمہ ہے, اور ایک روایت میں ہے کہ خواب میں آیا کہ ایک رومال ہے اور وہ جنت میں پھرتا رہتا ہے خوبصورت, اور کہا جاتا ہے کہ یہ عثمان ابن مظعون ہے, یعنی ان کا عمل ہے. آپ سے جب پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا ذاک عملہ, یہ عثمان ابن مظعون کی نیکیاں ہیں جو قبول ہوئی ہے. آدمی کو علم الحدیث نہ ہو تو وہ حیران ہو جائے گا. میں نے پہلے ہی کہا کہ حضرت نے اس کو جو تنبیہ کی اس کا مقصد یہ تھا کہ جرات سے باتیں نہ کرو آخرت کی, اللہ اور دین کے سپرد رکھو. کوئی بڑے سے بڑا غوث و قطب بھی مر جاتا ہے تو اس بات کا ٹھیکہ نہیں ہے کہ وہ جنتی ہے, ہو سکتا ہے رکاوٹ پیش آ جائے. رکاوٹیں پیش آتی ہیں بڑی بڑی. حضرت عثمان ابن مظعون کا عمل چشمے کی طرح جاری ساری ہے. یعنی انسان کے اعمال دو قسم کے ہیں, ایک وہ جس سے وہ خوبصورت ہو جائے, جیسے خوبصورت عمل ہے رومال ہے بہترین, اور ایک وہ ہے کہ اس سے اور لوگوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے. چشمہ, چشمے سے ہر وہ شخص جو چشمے پر آتا ہے وہ سیراب ہو جاتا ہے اور وہ فیضیاب ہوتا ہے. دنیا کے اندر جتنے دین کے اعمال ہیں ان کی مختلف شکلیں ہیں آخرت کے اندر. حدیث میں ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, بخاری کتاب الحوض, صحیح مسلم کتاب الشفاعت, تمام معتبرات کے اندر یہ روایت موجود ہے کہ آپ نے فرمایا قیامت کے دن اللہ تعالیٰ مجھے ایک حوض دے گا, حوض اس کا نام ہوگا کوثر, اور اس کا جو پانی ہے وہ دودھ سے زیادہ سفید ہے, اور اس کے پینے کے لیے جو برتن رکھے گئے ہیں کا عدد نجوم السما, آسمان میں جتنے ستارے ہیں ان سے زیادہ ہے. ایک دفعہ جو اس سے پانی پی لے کبھی بھی اس کو پیاس نہیں لگے گی. اور آپ کو دنیا کے اندر بھی اس کی سیر کرا دی گئی. آپ نے فرمایا انی انظر حوضی الان, بخاری مسلم دونوں, مجھے وہ حوض یہاں سے نظر آ رہا ہے, حوض کوثر. اس کے بعد آپ نے فرمایا کہ میں حوض کوثر کے کنارے پر کھڑا ہوں گا, کچھ لوگ وہاں سے گزریں گے, انہوں نے نمازیں پڑھی ہوگی, روزے رکھے ہوں گے, وضو کیا ہوگا, اعضائے وضو ان کے چمکیں گے. وضو میں جتنے اعضاء دھلتے ہیں یہ چمکیں گے قیامت کے دن, خوبصورت نشان ہوں گے اس کے, جیسے
جیسے داغ دبو والا خوبصورت رنگو والا گھوڑا ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں پنکلیا گھوڑا، پنکلیا گھوڑا کل غرر المحجلی. کچھ لوگ فرشتے پکڑ کر جہنم کی طرف لے جا رہے ہوں گے، میں انہیں دیکھ کے کہوں گا اسے حابی اسے حابی، یہ تو میری امت کے لوگ ہیں. لَعَارِفَنَّهُمْ بِسِيمَا وُزُوئِهِمْ، میں وضو کے اعضاء کی چمک سے ان کو اپنے امت ہی سمجھ لوں گا. فَيُقَالُ لِي، مجھ سے کہا جائے گا، اِنَّكَ لَا تَدْرِي مَا أَحْدَثُ بَعْدَكَ، آپ کو پتہ نہیں ہے انہوں نے آپ کے بعد بدعات نکالی تھی، اذان میں تبدیلی ایک فرقے نے اندر کر لی دوسرے نے باہر باہر سے کر لی، نماز میں تبدیلی، حکم یہ ہے کہ مرد کے پانچے ٹخنوں سے اوپر ہو اس کے ٹخنے ڈکے رہیں گے، حکم یہ ہے کہ پہلے سے کھڑے ہو صفے بناؤ یہ بیٹھے رہیں گے، حکم یہ ہے کہ اقامت کا جواب دو یہ انگوٹھے چومیں گے. تبدیلی کوئی ایک چیز میں تو نہیں ہے، سر سے پاؤں تک تبدیلی، اذان سے نماز تک اور اعمال سے عقائد تک سب تبدیل کر لیا ہے. لا تدری ما احدثوا بعدک، آپ کو کیا پتا ہے انہوں نے آپ کے بعد بڑی بدعت نکالی. ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب مجھے یہ پتا چلے کہ یہ بدعتی ہے تو میں کہوں گا فسحقن فسحقن لاصحاب النار، تباہ و برباد ہو جائے یہ جہنم کے مستحق ہے. تو بدعتی اس خیال میں کہ وہ بہت پیارے ہیں اور اللہ والوں کو مانتے ہیں اور اللہ کے نیک بندوں سے محبت ہے اور نیکوں کا جو سردار ہے اور ولیوں کا جو سپہ سالار ہے اور انبیاء کے جو سرتاج ہے وہ ان سے اتنے نالا ہیں کہ قیامت کے دن ہر گناہگار کی آپ شفاعت کریں گے لیکن بدعتی کو بدعائیں دیں گے کہ خدا ان کو غرق کر لے، خدا ان کو جہنم میں جلائے، خدا انہوں نے میری سنت کی شکل مسخ کر دی، خدا انہوں نے سنت کی جگہ دوسری چیزوں کی اہمیت پیدا کر لی. بدعتیوں کی مسجدوں میں جا کے دیکھو کیسے جو ہے نا ایک اللہ معاف فرمائے دوسری چیزوں کا نقشہ پیش ہو رہا ہے، علم غیب شریف کا بیان ہو، عرض شریف کا بیان ہو، چیلم شریف کا بیان ہو، بس ہر نجاست کے ساتھ شریف شریف لگاؤ، شریف شریف کا لفظ لگاتے جاؤ اور اس کو جو ہے نا دین میں شامل کرتے جاؤ. فتاوی افریقہ خان صاحب بریلوی کا لکھا ہوا ہے، اس میں صفحہ 114 پر ہے کہ قیامت تک دین میں نئی نئی چیزیں ڈالنے کی ہمیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی ہے قیامت تک. اور شیخ عبدالقادر جیلانی اپنی کتاب غنیت الطالبین صفحہ 656 پر لکھتے ہیں کہ جو دین میں نئی چیز ڈالے اور اس کو دین سمجھے اس پر جن اور انس، انسان و حیوان، آسمان و زمین، موجودین اور آنے والے سب کی لعنت ہو، اللہ اس کو قیامت تک نہ فرض قبول کرے گا نہ نفل قبول کرے گا. یہ کہتے ہیں ہم پیرانی پیر کے ماننے والے ہیں، پیرانی پیر تو ان پر لعنت کر چکے ہیں اور لعنت بھی ایسی کہ ایسی کوئی کر بھی نہیں سکے گا. غنیت الطالبین اردو میں ترجمہ ان کا کیا ہوا ہے اور اس میں یہ موجود ہے کہ شیخ فرماتے تھے کہ بدعت آگ ہے جو اعمال کو جلاتی ہے، بدعت ناسور ہے جو لا علاج ہے جب تک توبہ نہ کرے، بدعت مغفرت کے لیے رکاوٹ ہے اس کے سامنے سنت اعمال نصیب نہیں ہوں گے. میں صرف بتانا یہ چاہتا تھا کہ یہ سارا قضیہ پیش آیا حوض کوثر کے پاس. شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت ہے، سنت جمعے سے پہلے 4 رکعت، جمعے کے بعد 6 رکعت، مغرب کے بعد 2 رکعت، فجر سے پہلے 2 رکعت، عشاء کے بعد 2 رکعت، سنت. بڑی سنتیں تو یہ ہوئی، چھوٹی سنتیں بھی ہیں، تہجد، قیام اللیل، اشراق، اوابین، ظہر کی 4 سے پہلے 4، ظہر کی 2 کے بعد 2، عصر سے پہلے 2 یا 4، عشاء سے پہلے 2 یا 4، عشاء کی 2 سنتوں کے بعد 2 یا 4، وتروں کے بعد صبح تک کوئی نماز نہ ہونا یہ سنت ہے، کوئی نفل نماز نہ ہونا یہ سنت ہے. مسجد میں داخل ہوتے وقت تحیت المسجد وضو کر کے 2 رکعت تحیت الوضو،
یہ دوسرے درجے کی سنن ہے، زوائد غیر موقت، نفل مستحب کے درجے کے، لیکن ترغیب اور ثواب بہت زیادہ آیا ہے. داڑھی رکھنا سنت کے مطابق سنت، دائیں ہاتھ سے کھانا پینا سنت، بیٹھ کر کھانا پینا سنت، اپنے سامنے سے کھانا پینا سنت، بسم اللہ پڑھ کے شروع کرنا سنت، دائیں ہاتھ سے تسبیحات پڑھنا سنت، بائیں ہاتھ سے تسبیح پڑھی جا رہی ہے، عجیب بات. وہ سمجھتا ہے غریب کی بھی کوئی کام ہے. ایک مجھے کہتا ہے اس لیے کہ دل بائیں طرف ہے. میں نے کہا پھر تو آپ کھانا بھی روٹی یہاں رکھ کے پھر منہ میں ڈالے، گلاس بھی پہلے یہاں رکھ کے پھر منہ پہ رکھے. جب شریعت نے کہا ہے کہ بالیمین فقط، صرف دائیں ہاتھ سے تسبیح گمانی ہے، دائیں ہاتھ کے پورے پڑھنے سے بائیں ہاتھ کو کیوں لگا دے؟ شریعت کو عقل سکھانے والے آئے ہیں. ابھی ہمارے یہاں تفسیر میں داخلہ ہوا ہے، طلباء آئے ہیں بہت شوق ذوق سے، تو ہمارے یہاں جو عام نمازی ہے محلے کے، ان کو ان سے زیادہ معلومات ہے. میں دیکھتا ہوں طلباء کو جگہ جگہ سمجھاتے ہیں کہ کیسے پڑھتا ہو، کیسے کر. میں نے کہا کوئی بات نہیں، نیا نیا جب آدمی آ جائے تو اس کو ہر چیز نئی لگتی ہے، آہستہ آہستہ سیدھے ہو جائیں گے. دو تین مجلس سے ہونے دو انشاءاللہ. دہلی میں بڑے قاضیوں کے درمیان ایک مسئلے میں اختلاف ہوا کہ اصل نیکی ہے یا اصل گناہ کا ترک ہے. ایک مثال دیتا ہوں، نیکیاں جب قبول ہو جائے گی تو اس کے درجات بلند ہو جائیں گے یا اس کے بدلے میں گناہ معاف ہو جائے؟ دونوں عالم اپنے اپنے دلائل دے رہے تھے. ایک عوام بیٹھا ہوا تھا، اس نے کہا اگر اس طرح کہہ دیا جائے کہ قبولیت ایک عام ہے اور ایک خاص ہے، جب اللہ تعالیٰ کسی کو قبولیت عامہ عطا فرمائے تو اس قبول ہونے کے بعد نہ گناہ رہے گا نہ کسی نیکی کے درجے میں کمی رہے گی. اور اس کی مثال دے دی کہ آدمی جب کسی کو اپنا محبوب بناتا ہے، اپنا مقرب بناتا ہے، پھر اس کے عیوب ختم ہو جاتے ہیں، تمام محاسن نظر آتے ہیں. عیوب پر نظر تب پڑتی ہے جب کچھ بغض اور عداوت ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ جب کسی کو معاف فرماتے ہیں، اس کو نیکیاں عطا فرماتے ہیں، اس کو درجات دیتے ہیں، تمام منازل اس کے آسان کر دیتا ہے. ایک لمبا مسئلہ ہے فقہ کا، اس کی ایک مثال دے دی. لوگ بڑے حیران ہو گئے کہ بڑے قاضی صاحب آئے. پتہ کیا تو معلوم ہوا کہ یہ دارالعلوم دیوبند کے اندر نانبائی ہے، روٹی پکاتا ہے. اس سے کہا بھائی تو دارالعلوم دیوبند کے تندور پہ روٹیاں پکاتا ہے؟ اس نے کہا ایک دن مولانا انور شاہ صاحب سے کچھ کام تھا، اور شاہ صاحب درس دے کے فوراً جانے والے تھے، میں آ کے انتظار میں بیٹھا اور یہ مسئلہ بیان ہو رہا تھا. تو بہت سارے لوگوں کو تعجب ہے کہ یہ کیسا ہو سکتا ہے. تو میں نے جو یہ دیکھا کہ دوسرے مدرسوں سے پڑھے ہوئے علماء احسن العلوم آ کر احسن العلوم کے نمازی ان کو سمجھاتے ہیں. تو یاد آیا کہ واقعی انور شاہ صاحب کا درس جس باورچی نے پورے لیا تھا وہ دہلی کے قاضی کو سمجھا سکتا تھا. سبق دو طریقے سے پڑھایا جاتا ہے. ایک کتاب کا سبق ہے، کتاب میں بہت کچھ آتا ہے، لیکن ایک کتاب سوائے قرآن کے اس میں پورا دین کہیں بھی نہیں. وہ بہت آسان کام ہے، جیسے اسکول کے اندر ٹیچر پڑھاتا ہے، کالج کے اندر لیکچرار پروفیسر پڑھاتے ہیں، وہ ایک مضمون ہوتا ہے مقالہ، بس اس کو کان سے پکڑ کے دوسری طرف نکال لیتے ہیں، ان کو اس سے کوئی تعلق نہیں کہ کوئی سمجھا یا نہیں سمجھا. دوسرا سبق اس طرح ہے کہ وہ سبق علم کا ہے، تربیت کا ہے، وہ بہت مشکل سبق ہے. انبیاء علیہ السلام قرآن کریم کی روشنی میں پوری امت کی تربیت کرتے تھے اور اخلاقیات سکھاتے تھے. اس لیے جب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منہ سے حضرت عثمان بن مظعون کے لیے جرت کا جملہ نکلا تو آپ نے ٹوک دی اور فرمایا اس طرح نہیں کہتے ہیں، یہ منصب مخلوق کا نہیں ہے،
دیکھو میں پیغمبر ہو کے کتنا محتاط ہوں. اللہ تعالیٰ کے فضل و احسان سے آج بھی دنیا میں ایسے درس ہیں کہ جن میں فوائد زیادہ ہے. ظاہر ہے ایک شخص اعوذ باللہ اور بسم اللہ اور فاتحہ ایک دن میں پڑھاتا ہے اور ایک شخص اس کو 14 دن میں پڑھاتا ہے, تو 14 دن میں تمام علوم جو فاتحہ سے متعلق ہے وہ سب آ جائیں. ایک شخص نے قرآن کی آیت پڑھی اور اس نے کہا اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ, نماز قائم کرو اور زکاۃ دو. آیت کا ترجمہ ہے, بات ختم ہو گئی. یہ ایک سیکنڈ بھی اس پر صرف نہیں ہوا ہے. دوسرا آدمی جب یہ آیت پڑھتا ہے تو پھر وہ کہتا ہے کہ نماز ایک مخصوص عبادت ہے. نماز کی 3 بڑی قسمیں ہیں. نماز فرض صرف 5 ہیں. نماز جن اور انس پر فرض ہے. نماز کی فرضیت کا تعلق بلوغ عقل اور اسلام سے ہے. 5 نمازیں ہیں اور 5 اوقات ہیں. فجر کا وقت صبح صادق سے شروع ہوتا ہے اور سورج نکلنے پر ختم ہوتا ہے. ظہر کا وقت سورج ڈھلنے سے شروع ہوتا ہے اور مثلین تک رہتا ہے, اور اس کے بعد عصر شروع ہوتا ہے اور وہ مغرب تک رہتا ہے جب تک سورج ڈوبا نہ ہو, اور مغرب کا وقت سورج ڈوبتے ہی شروع ہوتا ہے اور جب تک سفیدہ باقی ہے اور رات کی سیاہی پھیلی نہیں اس وقت تک برقرار رہتا ہے, اور جب تک صبح صادق داخل نہ ہو عشائی عشاء ہے. اب اس میں کتنی تفصیل ہو گئی اور کتنی ضرورت کی باتیں پیش آئی. یہ ہے وہی یقین الصلاۃ وآتوا الزکاۃ. نماز شروع ہوتی ہے اللہ اکبر سے اور ختم ہوتی ہے سلام پر, لیکن نماز کے لیے جسم کی طہارت, کپڑے کی طہارت, جگہ کی طہارت یہ فرض. پھر طہارت کی قسمیں وضو, غسل. پھر غسل کی قسمیں جنابت کا غسل, حیض و نفاس ختم ہونے کا غسل, سنت غسل. پھر غسل کے فرائض, کلی کرنا, ناک میں پانی ڈالنا, پورے جسم سے پانی نکالنا, پانی بہانا, یہ سب اقیم الصلاح. اے مسلمانوں نماز قائم کرو. نماز قائم کرنے کی بھی قسمیں ہیں. کچھ نمازیں وہ ہیں جو جماعت کے ساتھ پڑھی جاتی ہے, ان میں مرد پابند ہے کہ وہ جماعت میں نماز پڑھے. جماعت اس کو کہتے ہیں جو محلے کی مسجد میں ہو. دوسری جگہ کی جماعت عذر کی جماعت ہے. مسجد کس چیز کو کہتے ہیں, مسجد کی تعریف کیا ہے, مسجد کے آداب کیا ہے. مسجد میں وقت داخل ہوتے ہی اذان دی جائے گی, مؤذن کے اوصاف کیا ہے, اذان کے طریقے کیا ہے, اذان کی قسمیں کتنی ہے, اذان وقت کے کتنے دیر بعد دی جائے, اذان نہ دینے کی صورت میں جماعت کا شرعی حکم کیا ہے. یہ سب واقعی الصلاۃ کی تفسیر ہو رہی ہے. کتاب الصلاۃ طہارت پورا کا پورا اقیم الصلاۃ ہے اور کیسے. تو رمضان شریف تک تمام جمعے صرف نماز کی تفصیل میں گزر سکتے ہیں, اور پھر بھی سینکڑوں مقامات باقی ہوں گے. اتنی اہم اور مہم عبادت ہے نماز. اور یہ جتنی باتیں کہی گئی یہ سب نماز سے متعلق یا قرآن میں ہے یا سنت میں ہے. اس کو آسان کرنے کے لیے قرآن و سنت کے ماہرین فقہا اور مجتہدین نے فقہ کے اندر جمع فرمائی ہے. فقہ کے اندر ایک لفظ بھی کم و زیادہ نہیں ہے. فقہ اصل میں قرآن اور سنت کی ترجمانی ہے. جس طرح ایک شخص اٹھا اور مجھ سے پوچھنے لگا اور آپ نے اس کو کہا بازو سے آپ نے پکڑا کے بیٹھ جاؤ, اس وقت مولانا صاحب تقریر کر رہے ہیں, سب لوگوں کی طرف خطاب ہے, یہ آپ کے پوچھنے کا وقت نہیں ہے. اور پھر آپ نے اس پر محنت کی, اسے سمجھایا کہ ابھی نماز ختم ہو جائے گی, پھر سوال جواب ہوں گے, آپ اپنا سوال پرچی پہ لکھ کے بھیج دیں, جواب آ جائے گا. اگر سوال ایسا ہے کہ اس طرح نہیں کرنا چاہتے تو دوسرے وقت میں وقت لے لیں. یہ آپ نے اپنے مولانا کے ادب کی ترجمانی کی.
احترام کی ترجمانی کر دی، اس لیے کہ آپ میں اور اس میں فرق تھا. آپ مقرب ہیں، آداب سے شناور ہے، وہ ذرا دیر سے آیا ہے اور اس پر محنت باقی ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین بہت زیادہ ادب کرتے تھے. توبہ، آسمان و زمین نے ایسے باادب نہیں دیکھے ہوں گے جیسے صحابہ تھے. یہاں تک کہ بخاری شریف میں ہے، وہ کہتے تھے ہم چاہتے تھے کہ باہر سے کوئی آئے، عربی آئے، جنگل دیات والا، وہ تو وہاں سے کھڑا ہو جاتا تھا، کہتا تھا یا محمد انی سائلک فی مسئلۃ واشد علیک، اے حضرت میں آپ سے ایک بات پوچھوں گا اور بڑی سخت بات پوچھنے والا ہوں. پہلے سے للکارنا شروع کر دیا. حضرت نے فرمایا جو تم چاہو پوچھو. پھر بڑے بہترین طریقے سے پوچھنے لگا، لیکن پوچھنا بہت بڑا علم ہے، پوچھنے کا بھی ایک انداز ہوتا ہے. ایک شخص ایسا سوال شروع کر لے گا کہ آدمی وہیں کا وہیں جم جائے گا. ایک شخص ایسا سوال کرے گا کہ آپ چلتے چلے جائیں. آپ سمجھ گئے کہ اس کو سمجھانے میں بڑی دیر لگے گی، یہ وقت اس کے لیے نہیں ہے. اس لیے رب العزت نے خود قرآن کریم میں وہ بہترین جماعت جو ایمان، عمل اور ادب کے لیے نمونہ بن گئی تھی، صحابہ کرام ان کو کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبدل لکم تسؤکم، اے ایمان والو ایسی چیزیں نہیں پوچھو کہ جب بتا دی جائیں تو پھر پریشان ہو گے، روتے رہو. بخاری شریف میں ہے بعض لوگ ایسے سوالات کرتے کہ ان کی وجہ سے وحی میں سختی آ جاتی ہے، اس سختی کے وہ گناہگار قیامت تک مجرم رہے. کیوں ایسا سوال کرتے تھے آپ؟ سوال پہلے نرم کر لو، اس میں لب کشائی اور اس میں لب سوزی، لب دوزی، ساری نعمتیں اس میں پیدا کرنے کی کوشش کرو. دیکھو ایک ٹرک آیا بلاکوں کا، سیمنٹ کا، گیٹ کے باہر کھڑا ہو گیا، نماز ختم ہو گئی، مزدور آئے، طلبہ آئے، انہوں نے اس کو شروع کر دیا، آرام سے جس جگہ ادارہ چاہتا تھا وہاں پہنچا دیا. ٹھیک ہے، نظام دنیا کا ایسا ہوتا ہے. ایک ٹرک ایسا آیا کہ نماز کے دوران اندر داخل ہوا. اب دیکھو آداب کے خلاف ورزی ہے، تمام نمازی پریشان ہو گئے، بھائی یہ ٹرک آنے کا ٹائم ہے. ایک ٹرک ایسا آیا کہ اس نے انتظار نہیں کرنا ہے، ابھی جانا ہے، گیٹ توڑ دیا، دیواریں اکھڑ دی. تو نظام کے اندر خوش اسلوبی، حسن ادب یہ زینت ہے اور ضرورت بھی ہے. اللہ اکبر و کبیرہ. اللہ جل جلالہ نے جو دین بھیجا ہے اس میں تمام حسن ہے، سہولتیں ہیں، کسی جگہ کجی نہیں ہے. ما جعل علیکم فی الدین من حرج، اس دین میں ہم نے تنگی کا کوئی کونا نہیں چھوڑا، کوئی گنجائش نہیں رکھی ہے. ملت ابیکم ابراہیم، بڑا مستند دین ہے، ابراہیم علیہ السلام سے رجسٹرڈ، ہر اعتبار سے معید، محکم، منصور دین چلا ہے. مسائل کے جاننے کے لیے قربانی دینا یہ ایمان کا مقتضا ہے. اور ایمان کا میں نے بتایا جب یہ متشکل ہو جائے گا تو نور ہی نور ہوگا، نور ہی نور. اس لیے ایک مومن خود تو خبر نہیں ہے، لیکن جب اس کو مسئلے کا پتہ چلتا ہے تو خوش ہوتا ہے، بہت زیادہ خوش بہت ہوتا ہے. حدیث شریف میں ہے دین کا مسئلہ عقل کی بات مسلمان کی گمشدگی ہے، جہاں اس کو مل گئی ہے وہ اس کے لینے کا حقدار ہے، فوراً لے. الکلمۃ الحکمہ ضالۃ المومن اینما وجدہا فہو احق باخذہا، مرد باید کے گیرد اندر گوش ور بنشست پند بر دیوار. اگر کوئی شخص یہ چاہے کہ میری زندگی میں روح کی طرح، جس طرح زندگی میں روح کی ضرورت ہے، اس سے زیادہ ضرورت قرآن کریم اور سنت نبوی کی ہے. کیونکہ جسم سے جب روح نکل جائے گی
تو پھر بھی احکام باقی ہے. جنازہ ہوگا, قبر میں سوال جواب ہونے والے ہیں, بہت سارے عواقب شروع ہو جائیں گے. اور قرآن اور سنت اور اس کی روشنی وہ دونوں جہانوں میں ضروری ہے. دنیا کے اندر قرآن اور سنت کا رنگ ہدایت کی شکل میں ہے. ہدایت دین کے طریقے سلیقے کو کہتے ہیں. ضلالت دین کے طریقے اور سلیقے سے ہٹنے کو کہتے ہیں. اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدى, جن لوگوں نے ایمان نہیں لایا, کفر پر ڈٹے رہے, اخلاص پیدا نہیں کیا, منافقت پر ڈٹے رہے, اچھے اعمال نہیں کیے, گناہ کرتے رہے, ان کے لیے اللہ نے کہا اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدى. ان لوگوں کو ہدایت مل رہی تھی, اسے پیچھے دھکیلا اور اس کی جگہ گمراہی لے لی. اس کی کیا مثال ہے؟ اس کی مثال ایسی ہے جیسے ایک متعین راستہ ہے, سڑک ہے, صاف ستھری گلی ہے, وہاں سے آنا جانا یہ ایک طریقہ ہے. دوسرا ایک شخص لوگوں کی زمینوں سے, غیر آباد جگہ سے چلنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ گاڑی والے کو کہیں وہ سر پکڑ لے گا, نہیں جانا ہے میں. کیوں؟ گاڑی والا راستے کے احترام سے واقف ہے. گاڑی صاف انکار کر لیتی ہے کہ یہاں سے میں نے نہیں جانا, جا ہی نہیں سکتی. ہدایت کے معنی ہے ایسا طریقہ سلیقہ جس سے چلنا شریعت کے مطابق ہو. اور ضلالت کے معنی ہے, زل کے معنی اصل میں آتے ہیں دھلا, گم ہو جانا. آپ نے دیکھا ہوگا کوئی مرغا اپنے گھر سے گم ہو جاتے ہیں, دیواروں پہ چڑھتا ہے, ادھر اترتا ہے, چلاتا ہے. کوئی بچہ گھر سے بھٹک جاتا ہے, کبھی ایک گلی میں روتا ہے, کبھی دوسری گلی میں روتا ہے, اس کے آنسو اور غم کا کوئی حساب نہیں ہوتا. تو جو آخرت سے بھٹک جائے اور دین کا راستہ چھوڑ دے, اس کا کیا حال ہو؟ اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدى. یہ گمراہ اور یہ بے دین, ان کی مذمت اس لیے ہے کہ ان کو اختیار دیا گیا تھا, یہ طریقہ سلیقہ دین کا لے کر چل سکتے تھے, انہوں نے اس کو پیچھے ہٹایا, شرک اور بدعت میں لگ گئے, بے دینی میں لگ گئے. فما ربحت تجارتہم, ان کی یہ سودا بازی بھی چلے گی نہیں. وما کانوا مہتدین, کیونکہ یہ ہدایت سے محروم ہو گئے, جو پونجی ملنے والی تھی اس سے رہ گئے. تفصیل کے ساتھ عقائد, تفصیل کے ساتھ مسائل, بڑے بس کے ساتھ وہ کام جو کرنے کے ہیں اور وہ کام جو نہ کرنے کے ہیں. یہ ہر مومن کا فرض ہے کہ وہ اس کو سمجھ لے, کوشش کرے. فریضے کا تعلق استطاعت سے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, اللہ تعالیٰ انسانوں پر اتنا بوجھ ڈالتا ہے جتنا وہ اٹھا سکے. دیہاتوں میں رہنے والے ضروری مسائل جو وہاں کے ماحول سے متعلق ہوتے ہیں وہ جانتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں. شہر میں رہنے والے شہری آلودگی سے بچنے والے مسائل, شہری فتنوں اور فسادات سے بچنے والے مسائل جاننے کے پابند ہیں. وقت کے گزرنے سے مغربی سازش نے, مغربی پراپیگنڈے نے, کفر کی سیاکاریوں نے اور کفر کے سرغنوں نے بعض نام نہاد مسلمانوں کو اپنا اعلی کار بنایا اور ان کے ذریعے اسلام اور مسلمانوں کو نقصان پہنچاتے ہیں. ایسی صورت میں مسلمانوں کا دین جاننا اور سمجھنا پہلے سے بڑھ کر ضروری ہے. اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے و درجات بلند فرمائے علماء دین کا, جنہوں نے زمین کے ہر تہ و بالا نشیب و فراز
اترائی اور اونچائی، گھنے مقامات اور خفیف جگہ، سب جگہوں پر مساجد اور مدارس کا اہتمام کیا ہے. بعض ایسی جگہوں میں جانا ہوا، اللہ اکبر، 100 میل کا راستہ 6 گھنٹے میں طے ہوا، اور ایک مکان تک چڑھنے کے لیے آدھے پہاڑ تک گاڑی استعمال ہوئی اور آدھے کے بعد 1.5 گھنٹہ چلنا پڑا. لیکن وہاں پہنچ کر کے دیکھ کر کے مسجد بھی ہے، مدرسہ بھی ہے، تمام ضروری کتابیں بھی لگی ہوئی، یا خدا ہے، خیال یہ تھا کہ یہاں کوئی پرندہ بھی نہیں بیٹھا ہو. دشت تو دشت ہے، دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. حکومتوں کو چاہیے کہ علماء اور ان کے معاونین اور محسنین کا شکر بجا لائے کہ انہوں نے ہدایت کے معادن، اخلاقیات کے سرچشمے، ایمان کی حفاظت کے قلعے اور دعوت اللہ کی چھاؤنیاں کس مشکل گاٹی کو سر کر کے اور کن پیچیدہ مقامات کو طے کر کے اور کن دشوار گرزار راستوں سے چل کر انہوں نے قائم فرمائے. آسان کام نہیں ہے. کاش کے مسلمانوں میں جو مغرب کے آلہ کار بنے ہوئے ہیں وہ ایک نظر شکر و سپاس کی اس پر ڈالے. ایک ایسا شخص جس کو پتہ نہ ہو اس کو سمجھانا آسان ہے، لیکن جو جانتا ہوا نہ مانے، ایسے ضدی اور ہٹ درم کا علاج خدائی ہدایت تکوینی یا خدائی قہر و عذاب کے علاوہ کوئی اور نہیں. قرآن کریم کا درس، تفسیر کا، ترجمے کا، احکام کا، یہ اصل الاصل اور بنیادی سرچشمہ ہے. ضرورت ہے کہ ہر مسجد میں اور ہر مدرسے میں دینی طلباء کے علاوہ عوام کے سطح پر بھی ایک انتظام ہو جس میں عوام نماز کے بہانے آئے یا جب ان کی چھٹی اور فارغ وقت ہو تو اپنے دین کا بساط، اپنے دین کا سرمایہ، اپنے دین کے منازل اور قدر اور اس کے متعلقات سمجھنا چاہے تو سمجھ سکے. دین تو جیسے میں نے عرض کیا تفصیلاً بھی ہے اور اجمالاً بھی ہے. اتنا کہنا بھی کافی ہے کہ اللہ نے 5 نمازیں فرض فرمائی ہے، اور اس کہنے کی بھی ضرورت ہے کہ فرض بہت ضروری ہے، فرض فرض سے زیادہ اہم ہے، جب تک ادا نہیں کرو گے ذمے پر رہے گی. فرائض کے بغیر اگر کوئی چلا گیا خاتمہ خطرے میں ہو. ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، بے شک یہ قرآن کریم ایسا راستہ بتاتا ہے جو بہت سیدھا راستہ ہے، صاف ستھرا ہے. ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، سیدھا راستہ، ٹیڑھے راستے پہ نہ چلنا، ٹیڑھے ہو جاؤ گے، مقصد تک پہنچ نہیں سکو گے. وہ یبشر المومنین، اور مسلمانوں کو خوشخبری دیتا ہے، اچھے اعمال پر اچھا انعام ملے گا. مشکل زندگی گزرنے کے بعد سہولتوں والی، خوشیوں والی زندگی نصیب ہوگی. الذین یعملون الصالحات، مسلمان وہ ہیں، خوشخبری کے لائق وہ ہیں کہ جو اعمال کرتے ہیں دین کے موافق. العمل الصالح، تفسیر بیضاوی میں ہے، ما سوغہ الشرع، جس کی شریعت میں اجازت ہو، گنجائش. بدعتی کہیں گے ہم محبت میں انگوٹھے چومتے ہیں، کھڑے ہو کے سلام پڑھتے ہیں، گلا پھاڑ پھاڑ کر خوش آوازیاں کرتے ہیں، اور مزارات پر جا کے جھاڑو رگڑتے ہیں، چادریں چڑھاتے ہیں، قبر والوں کو آواز لگاتے ہیں، یہ سب ہماری محبت و عقیدت ہے. لیکن لم یصوغ الشرع، شریعت نے اجازت نہیں دی ہے.
بلکہ ایسے اعمال کرنے والوں پر لعنت دے گی. بخاری شریف جلد اول صفحہ 60 61 62 63. آپ کی خدمت میں امہات المومنین میں سے حفصہ اور ام حبیبہ نے بیان کیا کہ ہم جب حفشہ گئے تھے وہاں پر معبدوں کے اندر تصویریں لگی ہوئی تھی, مورتیاں بنی تھی. یہ کیا چیزیں تھیں؟ کوئی کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کی تصویریں, کوئی کہتے ہیں مائی مریم ہے, کوئی کہتے ہیں یہ عزیر اور جبریل ہے. آپ کی طبیعت مبارک بیماری مسلسل کی وجہ سے نڈال تھی, لیکن یہ سن کر کے آپ نے سر سے چادر اٹھائی اور اٹھ بیٹھے. آپ نے فرمایا اولئک الذین اذا مات فیہم رجل صالح, ان لوگوں کے ہاں جب نیک آدمی مر جاتا تھا بنو علی قبرہ مسجدا, اس کی قبر پر مسجدیں بنا لیتے تھے. اولئک شرار الخلق عند اللہ, یہ کائنات کے اندر بدترین لوگ, خدا اور رسول کے ہاں ناپسندیدہ لوگ ہیں جنہوں نے یہ حرکتیں کی. لم یسوغ الشر, شریعت ان چیزوں کو برداشت نہیں کرتی, شریعت ان چیزوں کا سر قلم کرتی ہے. آپ نے علی المرتضیٰ کو کہا کہ میں آپ کو ایسے کام کے لیے بھیجتا ہوں جس کے لیے خدا نے مجھے رسول بنا کے بھیجا ہے. اللہ تتر قبرا مشرفا الا سویتا, اونچی قبر کو زمین سے ملا لو. ولا تمثالا الا محوتا, اور نہ مورتی چھوڑنا مگر اس کو مٹانا ختم کرنا. عجیب بات ہے کہ قبر کو پہلے ذکر کیا اور مورتی کو بعد میں ذکر کیا. طالبان دور میں میں نے ان کے گورنر کو کہا تھا کہ آپ نے گوتم بدھ کا مجسمہ تو توڑا ہے لیکن مزارے کے اندر علی کی بناوٹی قبر ہے حرم کے طرف پر بنی ہوئی, اس کی اصلاح ضروری تھی. تم کیا دیوبندیوں کے مدرسے سے پڑھ کے گئے؟ پورا کام کرنا آسان نہیں ہے. ان غریبوں کو مشکلات تھی, وہ پریشان تھے, بہت پریشان تھے. وہ مجلس عمل کی حکومت ہے صبح سرحد میں, اور سرحد میں ایسی درگاہیں میں نے دیکھی کہ وہ ایسی صاف تھی جیسے افسن للو, اس طرح صاف. اب وہاں ہری ٹوپیوں والے ہرے بندر, ہرے کپڑے پہن کے بندر ناچ رہے ہیں. ہم مجلس عمل کے وزیر صاحب وہاں پر, وہ تو کیا وزیر ہے, اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی, تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن. میں نے کہا خدا کی قسم تمہاری جگہ بدتیوں کی وزارت ہوتی دارالعلوم حقانیہ میں بھی صلاۃ وسلام پڑھوا کے رکھ دیتے. وہ اپنی بدعت کے ساتھ پورا نظام چلاتے ہیں اور تم دین کے ساتھ رواداریاں برتتے ہو, اس لیے دن بدن بجائے فائدے کے نقصانات اٹھا رہے. استغفر اللہ. حدیث شریف میں ہے ایسا وقت آئے گا کہ جو دین کی بات کرے گا وہ عجیب نگاہوں سے دیکھی جائے گی, اور جو بے دینی پھیلائے گا اس کو دین سمجھا جائے گا. تو اب جب کوئی یہ کہے کہ مدارس کی اصلاح, مساجد کی اصلاح, اس سے بدعت و شرک نکالنا, قبروں کی اصلاح, یہ ضروری ہے, یار یہ تو بہت سخت مولوی ہے, اس کا تو کام یہی ہے, اور کوئی کام ہے ہی. آپ کا کام کیا ہے؟ خالی تنخواہ لے کے اپنے گھر جانا؟ لوگوں سے ووٹ کس نظریے سے وصول کیا تھا؟ پورے دین کے لیے, آدھے دین کے لیے نہیں. افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون الى اشد العذاب. اللہ ایسے لوگوں کی گرفت کرتے ہیں جو کچھ کام کرتے ہیں کچھ نہیں کرتے, فرماتے ہیں پورا کام کرو. اور میں ایک مثال دیتا ہوں, دنیا کے اندر ایمان کا مرکز سینٹرل وہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ ہے. اگر کوئی اس میں شک کرے وہ مسلمان نہیں ہے. اسلام, ایمان, قرآن, سنت وہاں آئے ہیں, وہیں سے دنیا میں پھیلے الحمدللہ. وہاں درگاہیں کہاں ہیں؟ یہ ہری ٹوپی والے اور ہری جانگے والے وہاں ذرا لے جاؤ کہ وہ اس کو جدے سے آگے جیل میں بند کرتے ہیں نہیں. یہ بندر نما قبروں کے پجاری,
اور ایک قبر دنیا میں ایسی ہے جو تمام قبور کی سردار ہے، اور ہمارا ایمان ہے کہ اس پر ہم وقت عرش سے رحمتیں برستی ہے، وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ مبارکہ ہے. اہل سنت والجماعت ہمارے معتبرین نے لکھا ہے، چاروں مذاہب کی عبارت موجود ہے کہ قبر کے اندر زمین کے جس حصے کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم ٹچ کرتا ہے وہ سات و آسمان و زمین یہاں تک کہ کعبے اور عرش سے افضل مقام ہے وہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے. مگر وہاں ہاتھ ایسا باندھ کے دیکھو اور نیچے کر دیں گے، شرک اعظم اللہ شرک، ہاتھ اٹھا کے دیکھا یا اللہ شرک. تو ایک بدعتی مجھے کہتے کرے کیا، میں نے کہا آپ ہاتھ پیچھے باندھے آپ مجرم ہیں، ہم نے پاکستان میں قبروں کے نام پر خدا کی توحید نبی کی سنت میں، میں نے کہا پیچھے باندھے آپ پیچھے باندھے، اس کو اس طرح کھڑے ہونا آتا نہیں، وہ تو آدھی ہے کچھ نہ کچھ کرنا ہے انہوں نے. تو وہ کہتا ہے میرے دل میں تو بڑی آرمانیں تھی ہے، بڑی امنگیں تھی اور یہ مجھے چھوڑتا نہیں ہے. میں نے کہا جب گھر چلے جائے وہاں پر سجدے کر لو، تم تو لیاقت آباد میں شبی بناتے ہو، کہتے یہ روزے رسول ہے یہ کعبہ ہے، پھر طواف شروع ہو جاتا ہے، شرم و حیا کہاں ہے؟ یہ ہمارے رسول جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت کا معجزہ ہے کہ جس مقام پر آپ مدفون ہیں وہ مقام اللہ نے توحید و سنت کا مرکز بنایا ہے. ہمارے دوستوں کو سہولت ہے، وہ ایک قرارداد دل اس طرح پاس کر لے کہ صوبہ سرحد کے کم از کم تمام برگاؤں سے بدعتیوں کو اٹھائے، مار بگائے مار بگائے. حکم یہ کہ میری سختی جمعی خرچ نہیں ہے، بخاری شریف میں نہیں ہے کہ جب آپ کو پتہ چلا کہ یمن کے اندر ایک درگاہ بنی ہے اور کعبے کی طرح اس کی تعظیم ہو رہی ہے، الکعبۃ الیمانیہ اور الکعبۃ الشامیہ، اللہ اکبر، تو آپ نے صحابہ سے کہا ایوکم یریہنی من ذلخلصا، اس درگاہ سے کون میری جان چھڑائے گا؟ اے درگاہوں کے ہوتے ہوئے دین چلتا ہے، درگاہوں کے ہوتے ہوئے تو بدعتی پیدا ہوں گے، دن بہ دن شرک اور بدعت پھیلے گی. جابر ابن عبداللہ بجلی وہ کھڑے ہو گئے، اس نے کہا میں جاتا ہوں لیکن میں کمزور اتنا ہوں کہ اونٹ پر بیٹھ نہیں سکتا. اللہ اکبر، ہمت ایمان کی دیکھو، کمزوری جسمانی دیکھو. یہ لوگ کہتے ہیں ہم بہت کمزور ہیں، ہمارے ساتھ بدعتی بھی شریک ہے، ناراض ہو جائیں گے، ان کو راضی کرتے رہو یہاں تک کہ گھر پہنچ جاؤ گے. حضرت نے اس کے سینے پہ ہاتھ رکھا اور آپ نے دم فرما دیا، اللہم مضبوط ہو وحد قلبا، خدا اس کا دل مضبوط فرما، اس کو جمع کے رکھ. وہ کہتے ہیں جب حضرت نے ہاتھ اٹھایا تو میں ایسا شاہ سوار بنا کہ اب پوچھو نہیں، میں فضا میں گھوڑا دوڑا سکتا ہوں. وہ خوف ختم ہو گیا جو کبھی آتا تھا کہ گھوڑے پر بیٹھ کر جب وہ دوڑے گا تو میں نیچے گر جاؤں. آپ نے دائیں ہاتھ مبارک اس کے سینے پہ رکھا، اللہم مضبوط ہو وحد قلبا، خدا اس کو مضبوط کر دے، اس کے دل کو روشن فرما دے، دعا دے کے دار. یہ موجودہ دنیا ختم ہو جائے گی، اس دعا کی تفسیر پوری نہیں ہوگی. اس نے 50 تیر انداز لے لیے بنو احمس قبیلے کے، صرف 50، اور سیدھا گئے اور وہاں جو درگاہ بنی تھی اس کو گرایا، اور جو جگہ تھی وہاں آگ لگائی، اور جو وہاں موجود تھے ان کو قتل کر لیے. ان کو کہا گیا کہ کچھ مجاور بازار گئے ہیں لوگوں سے نیاز لینے کے لیے، نیاز شریف. تو صحابہ نے نہیں کہا خیر ہے بازاروں میں تو ہر طرح لوگ ہوتے ہیں، صحابہ بازار گئے. ایک جگہ وہ بیٹھا ہوا تھا، تیر ہاتھ میں تھے لوگوں کی قسمت بتانے کے لیے، آپ کی قسمت ایسی اور آپ کی قسمت جھوٹ، 100% جھوٹ. اس نے کہا، کسی نے ان کو کہا وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو مبعوث ہوئے تھے مکہ میں اور مدینہ آئے، ان کے آدمی پہنچے ہیں اور وہ درگاہوں کو گرا رہے ہیں،
اور تیرے پیچھے آیا. اس نے کہا مجھے کوئی کیا کہہ سکتا ہے, ہم تو باباؤں کے ماننے والے ہیں, میں بابا سب کچھ کر دیں گے. اتنے میں صحابہ پہنچے, صحابہ نے کہا پڑھتے ہو کلمہ شہادت یا نہیں؟ انہوں نے کہا پڑھنا ہے. زور آ گیا, کہا پڑھنا ہے. کلمہ شہادت بدعتیوں کی طرح نہیں ہوتا تھا کہ کلمہ بھی پڑھو شرک بھی کرتے رہو. وہاں جب ایک طرفہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھ لیتا تھا, پھر اس جیسے پختہ مومن نہیں ہوتا تھا. ایسا سبق کا دور دورا تھا. حضرت جابر بن عبداللہ جب تشریف لائے صحابہ سمیت, حضرت کو اطلاع دی تو بخاری شریف میں ہے, آپ نے ہاتھ اٹھائے, دعا لہ ولی احمصا خمس مرات, پانچ دفعہ آپ نے دعا فرمائی, یا اللہ اس قبیلے کو ہمیشہ ایمان و ہدایت عطا فرما. پانچ مرتبہ خوشی اور مسرت کی وجہ سے. احادیث کے خزانے میں کسی فرد کو ایک دفعہ ایک وقت میں آپ نے پانچ دفعہ دعا فرمائی, اس صحابی کی خصوصیت ہے, کیونکہ کارنامہ بہت بڑا انجام دیا ہے. بڑی بڑی حکومتیں اور سلطنتیں یہ کام نہیں کر سکتی. اللہ تعالیٰ نے محمد ابن عبد الوہاب نجدی کے متبعین حکومت سعودیہ کو یہ خصوصیت کعبے اور روزے مبارکہ کی حرمت کے لیے عطا فرمائی کہ انہوں نے اس میں کوئی خوف کوئی لومت علائم کا لحاظ نہیں کیا, اللہ کی کتاب اور سنت کو جاری فرمائی. اللہ تعالیٰ کے فضل و احسان سے پورے دین کے جاننے کے لیے اللہ نے قرآن نازل کیا ہے, قرآن کے درس جاری و ساری ہے. سارا سال تو مدرسہ چلتے ہی ہیں سارے مدرسے, کل سے دور تفسیر کا افتتاح ہوا ہے, 18 سال سے یہ عمل جاری ہے جو 23 رمضان کو جا کے 44-45 دن میں انشاءاللہ مکمل ہوگا. جن لوگوں کو عقائد اعمال مسائل مضبوط طریقے سے سمجھنے ہیں وہ خود آئے, اہل خانہ کو بھیجے. مکمل خواتین کا علیحدہ نظام ہے, وہاں پردہ حجاب سب کچھ موجود ہے. چھٹیوں کے اوقات میں خالی فرصتوں میں خود آئے, دوستوں کو بھیجے, مسلمانوں کے عقائد و اعمال کی اصلاح کی کوشش کرے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے اگر ایک آدمی کو بھی اللہ نے آپ کی وجہ سے دین کی سمجھ لی, یہ دنیا کے بڑے سرمایے سے بڑھ کر ہے. روزانہ 8 سے لے کے 12-1 بجے تک کی نشست ہوتی ہے, وہ لبریز ہے اور معمور ہے. ثواب کے حصول کے لیے یہ اطلاع آپ کو کر دی گئی. وآخر دعوانا الحمدللہ. وآلہ وصحابہ اجمعین. اللهم انت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والاكرام. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اپنے وقت کے جلیل القدر عالم بعمل شیخ وقت جو برسہ برسوں مختدر اداروں میں ہے, فقی مفتی اور اخیر میں جامع اسلامیہ ام القرآن میں برسہ برسوں اصول فقہ کے استاد رہے مولانا مظہر بقا صاحب, چند دن قبل انتقال فرما گئے. دعا فرمائے اللہ حضرت کی مغفرت فرمائے اور ان کے پسماندگان کو صبر و اجر عطا فرمائے اور ان کو علماء ربانیین راسخین کے مقامات اولا جنت فردوس میں نصیب فرمائے. تمام بیماروں کو اللہ صحت و شفا دے. ہمارے دوست تسلیم بھائی کے لیے دعا فرمائے کہ اللہ ان کی صحت قائم فرمائے. اور بہت سارے احباب ہیں, دوست ہیں, پریشان حال ہیں, اللہ سب کی پریشانی دور فرمائے, دعائیں قبول فرمائے, مراد عطا فرمائے, دین و دنیا کی سرخروئی نصیب فرمائے. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. الرحمن الرحیم. لیلۃ البرات یا شب برات جسے کہتے ہیں, شعبان المعظم کی 15ویں رات. حدیث شریف سے جو بات ثابت ہے جس کو محدثین اور فقہا اور حضرات صوفیہ اور دین پر عمل کرنے والوں کی تائید و حمایت حاصل ہے, وہ اس قدر ہے کہ رات کی عبادت ہے اور دن میں روزہ مستحب ہے.
چونکہ روایت میں یوں ہے کہ قوموا لیلہا وصوموا نہارہا، اس لیے یہ ایک دن کا روزہ بھی مستحب ہوگا. بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ شب برات کے جملہ فضائل موضوع و مکذوب ہے، یہ ایک طریق سے وہم پیدا ہوا ہے اور زمانہ حال کے بعض نادان محدثین نے اس کو ہوا دی ہے، لیکن یہ درست نہیں ہے. سب سے بڑی بات یہ کہ فقہ کی کتابوں میں اس رات کی فضیلت مسلمہ ہے، اور اس رات میں بھی کثرت سے استغفار، نوافل، تلاوت، ذکر، تسبیح، یہ بہترین اعمال ہیں. دن میں روزہ رکھنا اور غفلت اور گناہوں کی مجلس سے پرہیز کرنا، یہ روزے کے آداب ہیں. ایک محتاط طریقے سے لوگ عشاء کی نماز یا مغرب سے عشاء تک یا کچھ دیر تک مسجد میں بھی رہے، سکون سے عبادت کر کے دعائیں کر کے چلے جائے، تو یہ بہتر ہے کہ مسجدوں میں ہڑبنگ مچائے، میلے لگائے، جشن کا سا سما بنائے. کیونکہ اصل الاصل جو دین کا ہے وہ یہ کہ یکرہ الاجتماع احیاء اللیالی المتبرک فی المساجد. فقہ حنفی کی پہلی کتاب نور لزائے اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ متبرک راتوں کو مسجدوں میں گزارنا اور جمع ہونا یہ مکروہ ہے، ناپسندیدہ ہے. بہتر اور افضل یہ ہے کہ جتنی دیر تک گھر میں یا مسجد میں ممکن ہو آرام سکون سے عبادت اور دعا میں مشغول رہے. جن مساجد میں ہڑبونگ ہے، جشن ہے، بدعتیوں کا زور ہے، وہاں سے پرہیز کرنا. اور چونکہ اس رات کو وہ قبرستان میں بھی اپنے کھیل تماشے دکھاتے ہیں، اس لیے قبرستان جانے کا جو مقصد تھا، خوف خدا، توجہ آخرت، موت کا دھیان، وہ سب متاثر ہو رہا ہے. اس لیے ان راتوں میں قبرستان نہ جانا، اس سے ایک دن پہلے یا فجر کے بعد جانا یہ بہتر اور سنت کے قریب ہوگا. بچہ پیدا ہوئے کہ سر کے بال کا وزن چاندی کی صورت میں ادا کرے یا روپے بھی خیرات کر سکتے ہیں. چونکہ حدیث شریف میں ہے کہ اس کے سر کے بالوں کو چاندی سے تولا جائے، اس لیے چاندی سے تول کے وہ چاندی خیرات کرنا سنت ہے. تیسرے دن عقیقے کرنے پر کیا ساتویں دن کی نیت کرنا چاہیے؟ نہیں، عقیقہ تو ساتویں دن ہی ہوگا. اگر ساتویں دن نہ ہو سکا تو چودھویں دن، چودھویں دن بھی نہیں ہو سکے اکیسویں دن. پورا دنوں کا حساب کرنا سنت ہے. بچے کے کان میں اذان و تکبیر اگر غلط دی جائے تو کیا دوبارہ؟ نہیں، دوبارہ نہیں، بس دے دی گئی ہے. اسی وقت پتہ چلے تو دائیں کان کے سیدھ میں فجر کی اذان الصلاۃ خیر من النوم کے ساتھ، اور بائیں کان کے سیدھ میں تکبیر قد قامت الصلاۃ قد قامت الصلاۃ کے ساتھ. بینک کے پیسوں سے مسجد کے لیے سیمنٹ لے کر دیا، آیا مسجد میں استعمال کرنا جائز ہے؟ بینک کے پیسے مطلقاً حرام نہیں ہے، سود حرام ہے. اور بینک کے پیسے جو عوض بدل ہے، تنخواہ ہے، پیشے کا ہے، وہ حرام نہیں ہے، زیادہ سے زیادہ مکروہ ہے، اچھی نیت سے درست ہو جائیں گے. ہماری رائے لدھیانوی صاحب اور دوسرے لوگوں کی رائے کے برخلاف ہے، وہ مطلقاً بینکاری کو حرام ناجائز کہتے تھے. ان سے میری بات چیت ہو گئی تھی الحمدللہ، حضرت نے میری بات تسلیم کی تھی کہ مطلقاً حرام کہنا ٹھیک نہیں، لیکن فرمایا کہ ہم بہت دور تک جا چکے ہیں، واپس نہیں ہو سکتے. جو لوگ بہت زیادہ حرام کہتے تھے انہوں نے خود بینک قائم کیے ہیں، اپنے بیٹوں کو اور پوتوں نواسوں کو بٹھایا ہے بینک کی گاڑیاں، اور 1,60,000 1,70,000 کی تنخواہیں دلوا رہے ہیں. اس لیے جو بھی بہت آگے بڑھے گا وہ ایک نہ ایک دن سر کے بل گرے گا. اعتدال کے ساتھ چلے تو بہتر ہوگا. بینک کی ملازمت کو، بینک کی نوکری کو مطلق ناجائز کہنا قواعد دین کے مطابق غلط ہے. اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ مسلمان نمازی بینکوں سے چلے جائیں اور بینک بے دینوں کے حوالے کر لیں، تاکہ وہ بینک کے ذریعے ان کو کچلنے کا سامان بنائے. اے تماشا گائے عالم روئی تو کجا بہرے تماشا می روی. اگر کیس کے والدین، اچھا کسی کے والدین وفات پائے ہوں تو لڑکی اور لڑکوں میں جائیداد کس طرح تقسیم ہوگی؟ لڑکے کو دوہرا، لڑکی کو اکھیرا، اور ماں باپ کو اولاد کے ہوتے ہوئے ماں کو آٹھواں اور باپ کو چوتھا. بہتر یہ ہے کہ یہ تفصیل دارالافتاء سے بھی پتہ کی جائے، کیونکہ اولاد کے ہوتے ہوئے
ماں اگر ایک شخص کے والدین مر گئے اور لڑکے لڑکیاں رہ گئے تو تقسیم بالکل سازج ہے، لڑکے کے لیے دوہرا جیسے 200 اور لڑکی کے لیے اکیرا یعنی 100، ماں باپ تو مر ہی چکے ہیں اس لیے ان کا مسئلہ یہاں نہیں بنے گا. اول سوال میں پوچھا کہ ماں باپ مر گئے، پھر پوچھتے ہیں کہ ان کو کیا ملے گا. مجھے بھی مغالطہ دے دیا. ڈمپر ٹرک کے انشورنس کروانا جائز ہے. درست بات یہ ہے کہ بیمہ نہ چیزوں کا کیا جائے اور نہ زندگی کا کیا جائے، بیمے میں کچھ نہ کچھ آمیزش ناجائز کی ہے، لیکن کاروبار کو بچانے کے لیے، فیکٹری اور گاڑیوں کو بچانے کے لیے استاد گرامی قدر مفتی اعظم پاکستان فقی الامہ مولانا مفتی ولی احسن رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ گاڑیوں کا، کارخانوں کا، زمینوں کا، گھروں کا ضرورتاً بیمہ جائز ہے اور زندگی کا بالکل نہ کیا جائے. قرآن کی روح سے کافر اور مشرق میں کیا فرق ہے؟ جیسے 150 اور 150 کا فرق ہے، وہی فرق ہے دونوں میں. ایک مکان 1,00,000 روپے پر رہن لیا ہے اور اس کا کوئی کرایہ ادا نہیں کر رہا ہو، یہ اسلام کی روح سے کیا جائز ہے؟ ایک مکان رہن پر لیا ہے اور اس کا کوئی کرایہ ادا نہیں کر رہا، مکان بطور اعتماد کیا آپ کے پاس پڑا ہے، آپ اس سے فائدہ نہیں اٹھا رہے، جائز ہے. اور اگر فائدہ اٹھائیں گے تو آپ اصل سے اس کو کاٹیں گے، ورنہ سود ہوگا. چھوٹے بچوں کے روزہ کشائی کی شرعی حیثیت بالکل نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، نہایت بےہودہ اور فضول عمل ہے. ہاں بچے نے پہلے روزہ رکھا، گھر میں کھانا پکا، دوستوں سے کہا کہ آج دعا اس کے استقامت کی کر لے، یہ علیحدہ بات ہے. آپ نے اس خوشی میں مسکینوں غریبوں کو کھانا کھلایا، افطاری بیچ دی، یہ علیحدہ چیز ہے. جشن منانا، پھوپھی آ رہی ہے، خالہ ناچ رہی ہے، یہ تماشے ہو رہے ہیں، یہ ڈانسروں کے طریقے ہیں، اس کی کوئی حقیقت اسلام میں نہیں. حکیم الامت مولانا اشرف علی رحمۃ اللہ علیہ نے اصلاح انقلاب امت میں اور اصلاح الرسوم دونوں میں اس کو بدعت و ناجائز لکھا ہے. انتقال کے بعد مرحومین کا پلنگ یا بیڈ استعمال کرنا چاہیے، کیا مرحومین کا پلنگ اور بیڈ کو ان کے ساتھ دفنانے کا ارادہ ہے؟ شرم و حیا ہونا چاہیے. مرحومین کا پلنگ اور بیڈ استعمال نہیں کرتے، ان کی زمین، ان کے پیسے، وہ تو وہی ابھی آدھی روح نکلی ہے جی، باقی ہے کہ یہ لے رہا ہے. یہ سب عورتوں والی بات ہے، عورتوں کی سازش اور پروپیگنڈا ہے. لکھا ہے ولد ضالین ولد ضالین میں کون سا پڑھنا؟ درست بات یہ ہے کہ دعات پڑھنا چاہیے، زواد پڑھنا مشابہ روافظ ہے اور تبدیل حرف مکان حرف ہے. بعض علماء دیوبند بھی زوادی بن چکے ہیں، ان کی اصلاح کی سخت ضرورت ہے. المحیط میں لکھا ہوا ہے کہ اس سے بہت بڑا خطرہ پیدا ہو سکتا ہے. حرمین شریفین میں قراءت قرآن 1400 سال سے متواتر ہے اور عرب زواد کو جانتے نہیں ہیں. آپ کہہ دیجئے کہ انا مریض، ہم لا یفہمون، اور کیا اشتبول، جب تک آپ نہ کہیں کہ انا مریض. فقیہ الہند اور محدث الہند دارالعلوم دیوبند کے عقائد کے متعین کرنے والے حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی فتاوی رشیدیہ میں لکھتے ہیں، پر بال پڑھنا درست ہے، پر زوان نہ پڑا جائے. کسی عالم دین سے انتہائی درجے کے عقید محبت اگر جائز ہے، نہیں آپ عقیدت و محبت انتہائی نہ رکھے، آدھی آدھی رکھے، یہ کیسی شرم و حیا نہیں ہے. کیا مطلب ہے آپ عقیدت و محبت رکھیں گے، ان جیسے اعمال کریں گے، ان کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے، ان کی باتوں پر عمل کریں گے، تو یہ بہترین محبت و عقیدت ہے، یہی سرمایہ ہے. اگر کوئی معتکف سنت اعتکاف میں مسجد کے حدود سے باہر چلا جائے، اس کے علم میں نہ ہو کہ یہ مسجد باہر کی جگہ ہے، تب بھی اعتکاف ٹوٹ گیا ہے. جانے نہ جانے اعتکاف ٹوٹتا ہے، البتہ اعتکاف ٹوٹنے کے بعد جا نہیں سکتا ہے، اخیر تک مسجد میں رہے گا. ایک حصہ ٹوٹنے کے بعد دوسرا حصہ شروع ہو جاتا ہے. احسن المسائل والفضائل میں نے یہ مسئلہ لکھا ہے، وہاں دیکھ لیں. اگر معتکف برتن وغیرہ دھونے کے لیے وضو خانے جائے تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ اگر یہ امر ضروری ہے، چارہ کار نہیں ہے، کوئی اور خادم نہیں ہے، تو جا سکتا ہے. میری ایک دوست کے ساتھ دو بار کاروبار میں شراکت ہے، میں نے کاروبار میں پیسے لگایا اور خود کاروبار میں شریک نہیں ہے، اس کا منافع کیسا ہے؟ درست ہے، ایک کی طرف سے محنت ہے، ایک کی طرف سے پیسہ ہے. میں نے عشاء کی نماز جماعت کے بغیر پڑھی، بعد میں دوسری جگہ پر عشاء کی نماز با جماعت ہو رہی تھی، میں نے جو نماز پڑھی تھی اس کی قضا عمری کی نیت کر کے جماعت کی نماز میں شریک ہو گیا.
اس طرح میں جماعت کی نماز کا ثواب مل گیا. جو نماز پڑھ لی تھی بعد میں اس پر نیت کر لی کہ وہ قضا عمری میں چلی جائے, اس طرح کبھی ہوتا ہے؟ یوں کہو کہ پہلی نماز تو ہو گئی ہے عشاء کی, اب دوبارہ آپ ثواب کے لیے شریک ہوئے ہیں, یا اس دوسری نماز میں آپ قضا عمری کی نیت کر سکتے ہیں. جو ایک دفعہ پڑھ لی گئی ہیں وہ دوبارہ قضا عمری میں شامل نہیں ہو سکتی. قبرستان میں فاتحہ کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ مردے کے پینتی کی طرف سے, پیروں کی طرف سے جا کے سر کے سیدھ میں کھڑا ہو جائے اور سلام کر کے پھر سورہ فاتحہ ایک مرتبہ, سورہ اخلاص تین مرتبہ, آخر میں درود ابراہیم پڑھ کر مرحوم کو بخشے اور دیگر مردوں کے لیے بھی دعا کر لے. غسل کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ پہلے سر پر پانی ڈالے, پھر دائیں کندھے پر, پھر بائیں کندھے پر, پورے جسم سے تین مرتبہ پانی بہائے. جبکہ اس سے پہلے آپ استنجا کر چکے ہو, وضو کر چکے ہو, غسل کر کے ایک طرف ہو جائے اور پیر دھو لے. اگر ایسا ممکن نہیں ہے تو غسل خانے میں پیر دھو سکتے ہیں. افضل و بہتر یہ ہے کہ جگہ تبدیل کر کے, یا غسل خانے کا پانی جب نکل جائے اسی جگہ پر دوسرا پانی پیروں پہ ڈال دیں. دس سال سے تراویح پڑھا رہا ہوں تین, لیکن ڈر بہت لگتا ہے, ابھی سے گھبراہٹ شروع ہو گئی. بہرحال یہ ایک خوف ہے طبعی, سوچنے اور فکر سے اور بڑھتا ہے. یہ سمجھنا کہ مجھے ڈر لگتا ہے خوف زدہ, یہ اور خوف پیدا کرے. یہی دعا جو حضرت نے جابر بن عبداللہ کو کہی ہے, دائیں ہاتھ کی ہتیلی سینے پہ رکھ کے تین مرتبہ اللہم اثبتنی وحد قلبی, اللہم اثبتنی وحد قلبی, اللہم اجعلنی ہادیا مہدیا, خدایا میرے دل میں قوت پیدا فرما, روشنی بڑا, ہمت عطا فرما. اس طرح صبح و شام تین تین مرتبہ پڑھا کرے, امید ہے خوف جاتا رہے گا. اذان مغرب کے بعد دو منٹ کا وقفہ نامناسب, غلط فکر کے خلاف ورزی اور بناوٹ جال سازی ہے. ایک منٹ اور ڈیڑھ منٹ اور دو منٹ, یہ مغرب سے پہلے دو رکعت کی بدعت کے لیے گنجائش پیدا کرنے کی سازش ہے. یہ کہنا کہ رمضان شریف میں وقفہ ہوتا ہے تو رمضان شریف میں تراویح بھی ہوتی ہے, پھر یہ لوگ عشاء کے بعد تراویح بھی شروع کر لیں, وہ صرف رمضان کے لیے ہے. شعبان میں کوئی مغرب میں وقفہ نہیں کر سکتا. بعض لوگ ہاتھ اٹھا کر دعا کرتے ہیں پھر سجدے میں چلے جاتے ہیں, ناجائز. شب برات کی کوئی مخصوص عبادت نہیں ہے. کوئی شخص عشاء کی وتر پڑھ لے, جب رات کو اٹھے وضو کر کے تحیت الوضو, تہجد, قیام اللیل کچھ بھی نہیں پڑھ سکتا. جو رات کو وتر پڑھ چکا ہے وہ رات کی عبادت سے فارغ ہو چکا ہے. آج کے جنگ اخبار میں سعید نے جھینگو کو مکرو لکھا, اور لکھا ہے کہ کھانے والوں پر ملا بندہ کہ یہ غلط آدمی ہے اور بہت غلط بات لکھی ہے. حضرت مولانا یوسف صاحب لدھیانوی رحمہ اللہ تعالی رحمت واسعہ بہت تفصیل کے ساتھ اس کی حرمت لکھ چکے ہیں, اخیر تک حرمت پر قائم رہے. فقی الہند اور محدث الہند مولانا رشید احمد گنگوئی نے فتاوی رشیدیہ میں جھینگے کو حرام اور ناجائز لکھا ہے, مکرو نہیں لکھا ہے. اس لیے اسے باز آ جائے, نہ کھائے, سعید کے غلط فتوے نہ مانے جائے. ایک گمشدہ چیز ملی ہے کمپنی میں, یعنی ایک عدد گڑی یا پتہ نہیں کیا شال, 100 روپے, کوئی بتانا نہیں چاہتا, میں اس کو دے دوں اور مجھے کیا کرنا چاہیے؟ بہرحال جس کسی کو کسی کی چیز مل گئی وہ ایک قسم کے عذاب میں گرفتار ہو گیا ہے. بہت خوف و خطر اس شخص کو ہے جس کو ملی ہے, کیونکہ جب تک مالک نہ ملے اس وقت تک اس کی عبادت رکی رہے گی, خام خواہ اپنے لیے عذاب مول لے لیا. اب 2 سال یا 3 سال تک اعلانات کرتے رہے, پھر نہ ملے, دو آدمیوں کے سامنے فقیر مسکین کو خیرات کر لے, اور اگر پھر آدمی مل گیا تاوان دینا پڑے گا. اگر کسی کی والد یا والدہ میں سے کوئی اپنی داڑھی یا سر کے بال جدید فیشن کے مطابق کٹوائے تو ایسے میں اولاد انہیں سمجھانے کے علاوہ کیا کر سکتے, سمجھائی اور ماں باپ سے دنگ فساد نہ کر رہا, سمجھا ہی سکتے ہیں. آپ کا ناراض ہونا, اس کو ناپسند کرنا, یہی کافی ہے. دعائے ہدایت فرمائے. امام شافی کا مسلک برحق ہے, جی ہاں, نہ کیا شکے. تمہیں آج پتہ چل گیا کہ امام شافی برحق ہے؟ جو لوگ حیات النبی کے منکر ان کے پیچھے نماز پڑھنا درست ہے. حیات النبی اور ممات النبی دونوں برحق ہے. قرآن کریم سے حیات بھی ثابت ہے برزخ میں اور قبر میں, اور فوت بھی ثابت ہے. اس لیے اگر حیات النبی والے حیات النبی کے احادیث کا انکار کرتے ہیں پھر تو ان کے پیچھے نماز نہ پڑھی جائے, اور اگر وہ حیات النبی کے آیات و احادیث مانتے ہیں
لیکن اس کی تعویل ممات سے کرتے ہیں تو اس کے پیچھے نماز پڑھنا درست اور صحیح ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب حاضر ناظر نو سمجھے وہ قطن کافر دائرہ اسلام سے خارج اور اس کے پیچھے نماز نہ پڑھی جائے, جو پڑھی گئی ہے دوبارہ پڑھی جائے. ما انا بمصرحکم وما انتم بمصرحی, پر وقف مطلق ہے. فتح قاضی خان صفحہ اتنے پر ہے کہ اگر قصدن کسی نے وقف کیے تو وہ کافر ہو جائے گا. یہ سب غلط باتیں ہیں, کوئی وقف کسی جگہ بھی قرآن میں لازم نہیں ہے. اگر کوئی شخص بے دین ہو اور اس کی پکڑ اس کے والدین پر ہوگی, اگر والدین نے تربیت و تعلیم میں کمی کی ہے اس لیے بے دین ہوا ہے تو وہ پکڑے جائیں گے, ورنہ نہیں. کیا وہ اولاد اپنے والدین کو جہنم تک لے جائے گی اگر ان کی وجہ سے یہ ہوا ہے؟ بعض لوگ کسی حادثے سے بال بال بچ جاتے تو کہتے ہیں کہ تم نے کوئی نیکی کام آ گئے, کیا یہ بات صحیح ہے؟ یوں نہیں کہنا چاہیے, یوں کہنا چاہیے کہ اللہ کا فضل شامل حال رہا. اگر کوئی نیکی کام آئی ہے تو بھی اللہ کا احسان تھا جس نے ایسے آڑے وقت میں نیکی کو مؤثر بنایا, ایسے لوگوں کو جان صحت اعضاء اولاد اور مال کے بدلے میں تکڑے صدقے کرنا چاہیے, ورنہ اس کے بعد ایسا حادثہ ہوتا ہے جس میں پہلے سے بڑھ کر نقصان ہوتا ہے. فلاں شخص میرے بارے میں کیسی سوچ رکھتا ہے کہ اس بات کے لیے استخارہ کرنا چاہیے. آپ اللہ کے ہاں اچھے بن جائے, لوگوں کو رہنے دیجیے. آدھی آستین یا بغیر آستین کی قمیض پہن کر فتاوی عالمگیری میں ایسی قمیض میں نماز پڑھنا جس کی میں کونیاں نظر آ رہی ہو, مرد کی نماز مکروہ ہے, خاتون کے تو اشد منہی ہے, بلکہ اکثر فقہا کے ہاں قلدم ہے. 27 رجب کو شب معراج کی نیت سے روزہ رکھا تھا, آپ کے بیان سننے کے بعد میں روزہ توڑا. کیا اس طرح 14 شعبان کو شب؟ میں نے تو بتایا کہ 15 شعبان کا روزہ سنت مستحبہ ہے, وہ رکھ لیجیے. اگر کہیں بھی نوکری نہیں مل رہی ہو اور ایسے میں اگر بینک میں نوکری مل جائے تو اسے کیا کرنا چاہیے؟ اگر اس کا تعلق سودی کھاتے سے نہیں ہے اور کسی بینک کے کاغذات چپ رہے ہیں اور دیگر بہت سارے کھاتے اس میں ہوتے ہیں وہ چل رہے ہیں, مسجدوں کے اکاؤنٹ, مدرسوں کے اکاؤنٹ, حج اور عمرے کے ڈرافٹ سب وہی بنتے ہیں, ایسے کھاتوں میں ابھرتی ہوا درست اور صحیح ہے, زیادہ سے زیادہ ناپسندیدہ ہے. جو دونوں ہاتھوں سے مصحف والے حدیث ہے اس کا حوالہ جلد وغیرہ بتا دے, غیر مقلد نے بہت پریشان کیا ہوا ہے. 926 یا 927 صفحہ ہے جلد ثانی میں. کراچی سے عمرے کے لیے جو براستہ دبئی جا رہا ہے وہ نیت کہاں سے کرے؟ مجھے دبئی سے جانا نہیں ہوا ہے, ہر ہوائی جہاز میں جو جدہ جا رہا ہو میقات کا اعلان ہوتا ہے کہ میقات آ رہا ہے, جو عمرے کی نیت سے جا رہے ہیں وہ احرام باندھ لیں. اگر پتہ نہیں چلتا تو جس شہر ملک سے روانہ ہوتے ہیں وہی کے ایئرپورٹ سے آتے احرام باندھ لیں. دعائے گنج الرش اور تنجینا تو درست ہے, گنج الرش کا ثبوت نہیں ملا ہے. رشتے کے بارے میں لڑکی اور لڑکا دونوں استخارہ نکالیں گے یا کوئی ایک شخص بھی, جس کو تردد ہو وہ نکالے, اور دونوں ہی کر لے تو بہت ہی بہتر ہے. ایک اسکول میں نوکری کرتا ہے, ہمارے اسکول کی جانب سے کسی بھی کام کے لیے اگر کہیں جانا پڑے تو ٹیکسی کے کرائے کے حساب سے پیسے دیے جاتے ہیں. معلوم یہ کرنا ہے کہ ہم بس میں سفر کر کے باقی پیسے اپنے ذاتی استعمال میں لا سکتے ہیں, کیونکہ آپ نے اپنی راحت میں کمی کر کے اور پیسے بچائے ہیں. قرآن و سنت کی روشنی میں شادی کی کیا حقیقت ہے؟ بٹے سٹے کی شادی جائز ہے, البتہ دونوں مہر علیحدہ علیحدہ ہو, یعنی ایک ہی گھر میں اپنے بیٹے اور بیٹی کی شادی درست ہو صحیح ہے. دیوبندی کا ڈاکٹر ذاکر نائک کے بارے میں کیا خیال ہے؟ ہم نہیں جانتے ڈاکٹر ذاکر نائک کو, میں نہیں جانتا ہوں کہ وہ کون ہے. اس وقت پوری دنیا میں عالم اسلام پر جو دباؤ ہے اس کے باوجود آپ کے دین کے لیے جو محنت ہے وہ قابل تحسین ہے. اللہ آپ کو آپ کے مشن میں کامیاب فرمائے اور اللہ تعالیٰ آپ کی عمر دراز فرمائے. جزاکم اللہ خیر. اللہ پورے عالم کے مسلمانوں کو اس مصیبت سے نکالے اور پورے عالم کے عالم کفر کو مسلمانوں کے سامنے اللہ شرمندہ اور نادم کر لے. اللہ, انہوں نے لکھا ہے کہ ایک پریشانی ہے, خصوصی دعا کی درخواست ہے, اللہ تعالیٰ وہ پریشانی اپنے فضل و احسان سے دور فرمائے. میں کافی پریشان حال ہوں, اللہ آپ کی اور تمام مسلمانوں کی پریشانیاں دور فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, صلی اللہ وسلم علی رسول الکریم و نبی الامین و علی آلہ و اصحابہ اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار.
جنہوں نے اپنی مشکلات اور پریشانیوں کے لیے لکھا ہے اللہ تعالیٰ ان کی امداد فرمائے، ان کی مشکلات حل فرمائے، پریشانیاں دور فرمائے. جو اور کسی کرب اور درد کا شکار ہے اللہ تعالیٰ اس کی مدد فرمائے. جن کی دعاؤں میں رکاوٹ ہے اللہ ان کی دعائیں قبول فرمائے. جن کے محنت اور مشقت درپے ہیں اللہ ان کے لیے سہولتیں پیدا فرمائے. مسلمانوں کی خصوصی اور عمومی، دینی اور دنیاوی، انفرادی اور اجتماعی، اندر اور باہر کی زندگی میں اللہ اسلام کو غلبہ اور عزت عطا فرمائے، اور مسلمانوں کو اللہ اسلام اپنانے کا سلیقہ طریقہ توفیق رفیق فرمائے. صلی اللہ تعالیٰ